मरहबा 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 मेरे प्यारे प्यारे भाइयों और बहनों। आज के इस वीडियो में हम आपको बकरीद के बारे में कुछ चंद बातें बताएंगे जो शायद किसी किसी को मालूम होगी जो और किसी को नहीं मालूम होगी। तो इस बारे में हम लोग डिटेल में बात करेंगे, तो वीडियो में एंड तक बने रहें और मिस बिल्कुल नहीं करें। आप लोग सोचते होंगे कि आखिर बकरीद क्यों होती है, इतने सारे जानवर क्यों काटे जाते हैं, बेचारे लोगों को क्यों जान दी जाती है। अगर आपको इसकी बायोग्राफी जानना है तो आप थोड़ा सा पीछे जाएं। जब एक मर्तबा हजरत आदम अलैहिस्सलाम सो रहे थे तो उन्हें ख्वाब आया, और पिछले दौर के ख्वाब जो थे ना वो एकदम सही होते थे और अल्लाह का हुक्म होता था। वो अंबिया और सहाबाओं को जो ख्वाब आते थे वो बिल्कुल सही आते थे और अल्लाह का हुक्म होता था। तो ख्वाब आया, तो ख्वाब में ये अल्लाह ताला ने उस हजरत आदम अलैहिस्सलाम से फरमाया कि तुम्हारे जो भी सबसे ज्यादा अजीज चीज हो, जो सबसे ज्यादा प्यारी चीज हो, जो सबसे ज्यादा दिल के करीब हो, जो सबसे महबूब चीज हो, वो अल्लाह की राह में कुर्बान कर दो। फिर उन्होंने अगले दिन जब ये ख्वाब देखा तो अल्लाह की राह पे 100 ऊँट कुर्बान कर दिए। 100 ऊँट समझ रहे हैं आप, पिछले जमाने के 100 ऊँट इस जमाने में 100 लग्जरियस कार के बराबर होती है। लंबरगिनी और भी इतनी सारी कार्स होती है ना, वो सारी कार्स के बराबर 100 ऊँट होते थे पिछले जमाने के, क्योंकि उस दौर पे बहुत ज्यादा अहमियत होती थी ऊँटों की। अब तो कुछ भी नहीं है। उन्होंने 100 ऊँट कुर्बान कर दिए। फिर जब वो सोने चले गए, फिर उनकी रात हो गई, फिर जब वो सोए फिर उनको सेम ख्वाब आया कि तुम्हारे जो सबसे ज्यादा करीब चीज हो, जो सबसे ज्यादा अजीज हो तुमको, वो चीज अल्लाह की राह पे कुर्बान कर दो। तो अगले दिन उन्होंने फिर से 200 ऊँट कुर्बान कर दिए। तो फिर वो उन्होंने सोचा कि शायद अल्लाह ताला जो सोच चाहते थे वो हो गया, मैंने कम पूरा कर दिया अल्लाह ताला का हुक्म। वो जब वो सोए तो उन्हें तीसरी बार फिर वो ख्वाब आया कि जो तुम्हारे लिए सबसे ज्यादा अजीज हो, जो सबसे ज्यादा दिल के करीब चीज हो, तुम उसको अल्लाह की राह में करीब करो। फिर आदम अलैहिस्सलाम थोड़ा सा सोच में पड़ गए कि अल्लाह ताला आखिर मुझसे चाहता क्या है, समझ नहीं आ रहा क्या चाहता है, आखिर क्या चाहता है मुझसे। तो फिर उनको एकदम से उनका ख्याल गया उनके बेटे की तरफ। आपको बता दें, अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को 80 साल की दुआओं के बाद अल्लाह ताला ने 80 साल शादी होने के 80 साल बाद उन्हें एक औलाद से नवाजा, जो थे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम। अपने बेटे को पा के बहुत वो खुश थे, बहुत ज्यादा उनके लिए वो सबसे ज्यादा कीमती थे उस टाइम पे। फिर उनको एहसास हुआ कि शायद ही अल्लाह ताला मुझसे मेरा बेटा मांग रहे हैं और उनका हुक्म यही है। तो फिर उन्होंने अगले दिन यही किया। देखेंगे कि अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के से कितनी ज्यादा बड़ी आजमाइश की चीज ले ली, मतलब कितना ज्यादा बड़ा इम्तिहान ले लिया कि उनका बेटा जो 80 साल बाद हुआ, इकलौता बेटा सब, और जाहिर सी बात है वो अच्छे भी खूबसूरत भी थे। तो बड़ा ही दिल में पत्थर रख के उन्होंने इस हुक्म को मान लिया। ठीक है, अल्लाह ताला चाहता है तो ठीक है, कोई बात नहीं, हम ये हुक्म को मानेंगे। अगले सुबह उठे और बीबी हाजरा से कहने लगे कि इस्माइल को अच्छे से नहला धुला के खुशबू लगा के खूब अच्छे से तैयार कर दो, इसको कहीं लेकर जाना है। उन्हें थोड़ी अंदाजा था कि उनका बेटा जाने वाला है और कभी नहीं लौट कर आएगा, इसीलिए वो थोड़ा सा खुशबू लगा के खूब अच्छे से, उनका बेटा खूब अच्छे से तैयार हो गया, खुशबू लगा के नए नए कपड़े पहन के बढ़िया। समझ जाइए बच्चा लोग कितने अच्छे से जब कहीं जाने को होता है ना तो खुश होते हैं और कितना अच्छे से तैयार होते हैं, बिल्कुल वैसे ही तैयार हुए थे वो। लेकिन यहाँ पे अब शैतान थोड़ी ना सबके इरादे कामयाब करता है, तो यहाँ पे शैतान आ गया एक बुजुर्ग की शक्ल में। समझ रहे हैं, एक बुजुर्ग की शक्ल में आ गया और बीबी हाजरा से कहने लगा, क्या तुम्हें पता है तुम्हारा बेटा कहीं दावत पे नहीं जा रहा है, इब्राहिम इसको कुर्बान करने के लिए लेके जा रहा है, इसको मार डालने के लिए लेके जा रहा है। हजरत बीबी हाजरा की थोड़ा सा दिल में थोड़ा सा धक्का लगा और वो थोड़ा सा शौक में आ गई। फिर वो कहने लगी कि ये यकीनन अल्लाह का हुक्म होगा, तभी इन्होंने ऐसा सोचा, और अगर ये हुक्म है तो हमें ये हुक्म मंजूर है।
اسماعیل جیسے، یہ تو اسماعیل ایک ہی ہمارا بیٹا ہے، اگر اس کے جیسے 1000 بھی بیٹے ہوتے تو بھی ہم اللہ تعالیٰ کے لیے قربان کر دیتے۔ تو دیکھ سکتے ہیں آپ وہ عورت کا ایمان کتنا زیادہ تھا، کتنا زیادہ ایمان تھا۔ آج کے لیے اگر ہم لوگوں کو کوئی بھی بچہ لے جائے گا تو ہم لوگ ہائے توبہ کرنے لگتے ہیں بھائی، لیکن وہاں اس ٹائم کی عورتوں کو سمجھ رہے ہیں آپ کتنا زیادہ ایمان بلند تھا۔ اس طریقے سے بنیے۔ یہاں سے شیطان مایوس ہو کے اسماعیل علیہ السلام کے پاس گیا اور ان سے کہنے لگا، تمہارے بابا تمہیں کہیں دعوت پہ نہیں لے کر جا رہے ہیں، تمہیں پتا ہے یہ تمہیں مار ڈالنے لے کے جا رہے ہیں۔ تو پھر آپ اس بچے کا جواب سنیے، جو چھوٹا سا ہی تھا، کچھ خاص نہیں تھا، 13 سال کا بچہ تھا۔ اس نے کہا، اگر میرے بابا مجھے مار ڈالنے لے کے جا رہے ہیں تو یقیناً یہ اللہ کا حکم ہوگا، اور اگر اللہ کا حکم ہے تو میں خوشی خوشی تیار ہوں اس چیز کے لیے، میں قربان ہونے کے لیے خوشی خوشی تیار ہوں۔ بچے کا ایمان کا لیول چیک کریے، اتنا چھوٹا سا بچہ تھا جو ابھی بڑا تک نہیں ہوا تھا، اتنے سی بچے کو کتنی زیادہ نالج تھی، کتنا زیادہ ایمان سے بھرا ہوا دل تھا کہ وہ کہنے لگا کہ اللہ کے لیے سب چلتا ہے، میں قربان ہو جاؤں گا۔ سمجھ جائیے کتنا زیادہ اچھا تھا وہ بچہ، مطلب کہ کتنے اچھے تھے، مطلب کہ اسماعیل علیہ السلام کا تھوڑا سا دماغ سوچ دیکھیے کتنا زیادہ لیول تھا ان کا اچھا۔ جب شیطان کی دال یہاں بھی نہیں گلی تو پھر وہ گیا ابراہیم علیہ السلام کے پاس، پھر وہ کہنے لگا، تمہارا تو بیٹا ایک ہے، اللہ تعالیٰ نے اتنے دن بعد تم کو دیا ہے، تم ایسا کر رہے ہو، اگر تم اس کو قربان کر دو گے تو پھر تمہارے بڑھاپے میں تمہارا کون ساتھ دے گا، تمہاری نسل کیسے بڑھے گی، اور تم اس کو اللہ تعالیٰ نے تمہاری 2 بار قربانی قبول نہیں کی، کیا گارنٹی ہے کہ تمہاری یہ والی قربانی بھی قبول کر دے، اور قبول بھی نہیں کرے تو تمہارا بیٹا بھی چلا جائے گا۔ اتنے سارے مطلب کہ سب بولنے لگا، بہکانے لگا۔ آدم علیہ السلام شیطان کو کنکر پتھر مارنے لگے۔ تو جب سے آج تک جو لوگ حج کرنے کے لیے جاتے ہیں وہ آج تک شیطان کو کنکری مارتے ہیں، جو حج کا ایک ضروری حصہ ہے، اس کے بنا حج قبول نہیں ہوتا ہے۔ پھر اسماعیل علیہ السلام کو ابراہیم علیہ السلام نے سب کچھ سچ بتا دیا کہ کیا ہونے والا ہے، ابھی کیا ارادہ ہے۔ تو پھر انہوں نے کہا، اگر یہ بابا اللہ کا حکم ہے تو مجھے کوئی دقت نہیں ہے، اور آپ میرے ہاتھ پیر باندھ دیجئے اور اپنی آنکھوں پہ پٹی باندھ دیجئے، جس سے آپ کو تکلیف نہ ہو اور آپ اپنے ارادے سے ڈگمگائے نہیں، اور آپ مکر نہ جائیں کہ آپ کو کیا کرنا ہے۔ تو پھر ابراہیم علیہ السلام نے ایسا ہی کیا، اسماعیل علیہ السلام کے ہاتھ پیر باندھ دیے اور لٹا دیا ان کو، اور اپنے آنکھوں پہ پٹی باندھ۔ پھر جب انہوں نے اسماعیل علیہ السلام کی گردن پہ چھری چلائی تو ایک جانور کی آواز آئی، تو ابراہیم علیہ السلام چونک گئے، یہ کیا ہو گیا؟ پھر انہوں نے اپنی پٹی ہٹائی تو دیکھا کہ ایک جانور ذبح ہوا تھا، جو ایک دمبا تھا، اور یہاں اسماعیل علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کے بغل میں کھڑے ہوئے تھے اور انہیں مسکرا کے دیکھ رہے تھے۔ پھر وہیں آسمان سے ایک آواز آئی، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ابراہیم، تم نے میرے حکم کو پورا کیا اور تم اس امتحان میں کامیاب ہو گئے ہو، اور ہم نے تمہاری قربانی قبول کری، اور آپ کا یہ امتحان قیامت تک یاد رکھا جائے گا، اور آپ کی یہ سنت قیامت تک ایمان والے لوگ ہر سال جاری رکھیں گے اور ہر سال قربانی کریں گے۔ اور آپ کو بتا دیں، اسی لیے بقرعید میں ہر سال جانور قربان کیے جاتے ہیں، جس میں سنت ابراہیم پوری کی جائے، اللہ کا حکم پورا کیا جائے۔ اور اس کے ذریعے نا اللہ تعالیٰ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ انسان کے پاس پیسہ ہے تو دیکھتے ہیں کہ یہ لوگ جانور کو قربان کرتا ہے یا نہیں کرتا۔ اگر قربان کرتا ہے تو اس کا جتنا بھی حق ہے وہ سب پہ تقسیم کرتا ہے یا نہیں کرتا، کیونکہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو اچھا گوشت اپنے پاس رکھ لیتے ہیں، باقی کا گوشت سب میں بانٹ دیتے ہیں، غریبوں میں تو بہت ہی کم دیتے ہیں، لیکن اصلی حق غریبوں کا ہی ہے۔ اگر آپ غریبوں کا حق نہیں دیں گے تو آپ قیامت کے روز اللہ تعالیٰ سے رسوا ہوں گے، ہم بتا رہے ہیں۔ اس لیے آپ غریبوں کا ضرور حق دیں اور برابر سے 3 حصہ کریں، یہ نہیں کہ آپ نے ایک حصہ خوب اچھے سے رکھ لیا اپنے لیے اچھا سارا، اور غریبوں کے لیے خراب سا، رشتہ داروں کے لیے میڈیم سا، نو، سب کے لیے برابر سے آپ رکھیں۔
جس سے آپ صحیح بھی ہے، جو صحیح بھی ہے۔ اور آپ کو بتا دیں یہ بقرعید کا موقع ہے، بہت سے غریب لوگ انتظار کرتے ہیں کہ بقرعید آئے گی، پھر ہم سب کو گوشت ملے گا اچھے سے کھانے کو، کیونکہ سال بھر ہر کسی کو نہیں ملتا ہے 400-500 روپے کلو جو گوشت دے، تو ہر ایک مڈل کلاس انسان یا پھر غریب انسان کیسے افورڈ کر سکتا ہے؟ اسی لیے کوشش کریں کہ آپ سب کو اچھے سے تقسیم کریں، کیونکہ آپ تو ہر سال لے سکتے ہیں، ہر مہینہ لے سکتے ہیں، مہینہ میں 5-6 بار بنا سکتے ہیں، لیکن غریب نہیں بنا سکتا۔ تو اس چیز کو تھوڑا سا سوچیں اور دوسروں کے لیے آسانی پیدا کریں، اللہ آپ کے لیے آسانی پیدا کرے گا۔ السلام علیکم۔